यहाँ अभी तक जो हमने डिस्कस कर लिया वो जिंदगी के ह्यूमन लाइफ साइकिल के पहले 2 स्टेजेस हमने डिस्कस कर लिए। पहला स्टेज जो हमने डिस्कस किया फीटस स्टेज, फिर हमने डिस्कस किया सेकंड स्टेज के फ्रॉम द बर्थ टू द एज ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। तो सभी गैर मुमय्यज। अब आ रहा है तीसरा कि बच्चा अब 7 साल का मुकम्मल हो गया, अब उसको अकल आ गई है, अब वो अच्छे और बुरे की तमीज कर सकता है। अब इस उम्र से लेकर वो बालिग होने की उम्र तक का भी स्टेज है, जब तक बच्चा बालिग नहीं होता। तो उस स्टेज के बच्चे को हम कहते हैं कि ये सभी मुमय्यज है, यानी तमीजदार बच्चा, ऐसा बच्चा जो अच्छे और बुरे की, सवाब और गुनाह की पहचान कर सकता हो। तो 7 साल और 7 साल से ऊपर जब तक बच्चा बालिग ना हो। तो इस सूरत में हम तो इसको रीड कर लेते हैं यहाँ से कि इफ बॉय गर्ल विल बी कंसिडर्ड एट द एज ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, एक लड़की या लड़का वो सभी मुमय्यज शुमार होगा। इफ डबल एफ का मतलब होता है इफ एंड ओनली इफ he or she knows the meaning of words involved in the contract he is signing and he is or she can find any fraud in contract, otherwise he would not be considered सभी मुमय्यज। यानी बच्चा अल्फाज के मानी समझता हो कि जो अल्फाज कहे जा रहे हों उसे पता हो कि इन अल्फाज का क्या माना होता है। अगर वो बच्चा ये चीजें जानता है तो हम कहेंगे कि जनाब बच्चा डिस्क्रिमिनेंट है और बच्चा अक्लमंद है। अब अच्छा बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बच्चे बड़े ज़हीन, कुछ बच्चे बड़े ज़हीन होते हैं और जल्दी अक्लमंद हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर 6 साल का बच्चा वो बड़ा ज़हीन है और 7 साल के बच्चे से भी ज़्यादा ज़हीन है। तो क्या अब हम कहेंगे कि वो सभी मुमय्यज़ हो गया? तो उसके बारे में कहते हैं नहीं, सभी मुमय्यज़ के लिए 7 साल का होना ज़रूरी है। तो लिहाजा एक चीज तो ज़हन में रहे कि ज्यूरिस्ट के नजदीक बच्चा भले जितना ज़हीन हो जाए, अगर 7 साल का नहीं है तो वो सभी मुमय्यज नहीं है। इफ ए बॉय और गर्ल गेट्स such wisdom before reaching the age of 7, he or she would not be considered सभी मुमय्यज, वो गैर मुमय्यज ही कंसिडर किए जाएंगे। So this stage ranges from 7 years to age of puberty. अब सवाल ये था कि भी बालिग होने की उम्र क्या है? बालिग होने की उम्र के बारे में कहते हैं which is age of 15 years according to majority of jurists, but according to बाकी मालकी, शाफी, हम्बली कहते हैं कि बच्चा लड़का हो या लड़की जैसे ही 15 साल के होंगे हम कहेंगे कि दे आर प्यूबर्ट, वो बालिग हो गए। लेकिन इमाम अबू हनीफा कुछ और कहते हैं। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि 18 साल फॉर मेल, कि लड़का होगा तो 18 साल का बालिग शुमार होगा, लड़की होगी तो 17 साल की, तो वो बालिग शुमार होगी। 17 साल से नीचे की लड़की और 18 साल से नीचे का लड़का ये बालिग ही शुमार नहीं होंगे और उनको हम सभी गैर मुमय्यज सभी जो है वो इन इन इस इससे कम उम्र वालों को हम क्या कंसीडर करेंगे, सभी मुमय्यज कंसीडर करेंगे कि वो अभी बालिग नहीं हुए। और जैसे ही वो लड़की 17 साल की होगी, लड़का 18 साल का होगा, या दीगर आइमा के नजदीक लड़का लड़की दोनों 15 साल के होंगे, तो अब वो इस तीसरे स्टेज में नहीं रहेंगे, बल्कि वो अब चौथे स्टेज की तरफ चले जाएंगे जहां पर हम कहेंगे कि बालिग, एक इंसान अब बालिग हो गया है, तो वो अगले स्टेज पे चला जाएगा। अच्छा, अभी तक इस बहस में जो भी हम इस तीसरी टाइप की कर रहे हैं, तो यहाँ ये कहता है कि शरिया रूलिंग्स आर ऑफ 2 टाइप्स। जो शरिया के अहकामात दो तरह के हैं, इबादात और मामलात। सो देयरफॉर ज्यूरिस्ट डिवाइडेड अहलियतुल अदा फॉर सभी मुमय्यज इन फॉलोइंग 2 टाइप्स। अब वो कहते हैं कि मामलात, शरिया के जो अहकामात दो तरह के हैं, इसमें इबादात भी है और मामलात भी है। अच्छा जी, अब वो कहते हैं कि अहलियतुल अदा को जो सभी मुमय्यज है उसको 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक ऐसी अहलियत जिसका ताल्लुक इबादत से है, सो कैपेसिटी टू एग्जीक्यूट रिलीजियस डीड्स, इबादत, मिसाल के तौर पर उम्रा, हज, नमाज। वो कहते हैं कि भी बच्चे को 7 साल का बच्चा हो जाए तो उस बच्चे को नमाज सिखाना शुरू कर दो, उसको नमाज के लिए कहना शुरू कर दो, क्योंकि अब वो नमाज की तरफ रागिब होगा, ताकि जैसे ही वो बालिग हो तो उसको पता हो कि अल्लाह के अहकामात को बजा कैसे लाना है, क्योंकि उसकी बचपन से प्रैक्टिस हो जाती है। भाई बच्चे ने बालिग होना है 15 साल की उम्र में या 18 साल की उम्र में, तो 7 साल से उसको दीन, 7 साल की उम्र से दीन सिखाना शुरू कर दो।
تو اگر وہ 7 سال کی عمر سے دین لگاتار سیکھتا رہے گا تو پھر فائنلی کیا ہوگا کہ وہ جب بڑا ہو جائے گا تو چونکہ کنٹینیوسلی وہ دین کے امور پر عبادات پر پریکٹس کرتا رہا، لہذا اس کو اب عبادت جو ہے وہ چٹی فیل نہیں ہوگی، عبادت بوجھل فیل نہیں ہوگی اس کو۔ اسی طرح جو کیپیسٹی ٹو ایگزیکیوٹ سول ڈیڈز ہے، ہم کہتے ہیں اہلیت تصرف، یا اسی کو کہتے ہیں اہلیت الاداء المدنیہ، یعنی بچہ سول ڈیڈز کرنے کے قابل ہو اہلیت تصرف کے بارے میں، تو وہ کہتے ہیں کہ لائک سیل پرچیز بٹ اٹ از ڈیفیشینٹ کیپیسٹی۔ تو اہلیت جیسے ہم پیچھے ڈسکس کرا ہے کہ خاص سبھی ممیز ہو یا غیر ممیز، ایک چیز آپ اسٹوڈنٹس ایک چیز ذہن میں رکھ لیں کہ انسان بچہ خواہ ابھی 7 سال کا ہے یا ابھی وہ بالغ ہونے سے چھوٹی عمر کا ہے، یعنی سبھی غیر ممیز ہے یا ممیز ہے، تمیز کر سکتا ہے یا تمیز ابھی نہیں کر سکتا، دونوں صورتوں کے اندر اس کی اہلیت ادا ناقصہ ہے۔ جب اہلیت ادا ناقصہ ہے تو وہ کیپیسٹی ٹو ایگزیکیوٹ سول ڈیڈز اس کا اہل نہیں ہے، اور اہلیت الاداء المدنیہ سیول ڈیڈز کرنے کے اہل نہیں ہے۔ سیول ڈیڈز کا مطلب خرید و فروخت کرنا، رینٹنگ، کرائے پر کچھ لینا دینا، وہ ابھی ان چیزوں کا اہل نہیں ہے۔ اسی لیے کہا کہ اس اسٹیج پر انسان کی جو کیپیسٹی آف ایگزیکیوشن ہے وہ اہلیت الاداء ناقصہ ہے۔ اچھا، حنفی کہتے ہیں اسی اسٹیج پر انسان کے بارے میں، وہ کہتے ہیں ٹرانزیکشن جو ہوتی ہیں نا جو انسان کرتا ہے وہ 3 طرح کی ہوتی ہیں۔ نمبر 1 پیورلی بینیفیشل ٹرانزیکشن، ایک وہ جس کے اندر 100% منافع یقینی ہوتا ہے، 100%، اسے کہتے ہیں پیورلی بینیفیشل ٹرانزیکشن۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ جو سبھی ممیز ہے وہ ایسی ٹرانزیکشن کرتا ہے جس سے اس بچے کی دولت میں 100% یقینی اضافہ ہوتا ہے، تو اگر وہ بچہ کرے گا تو وہ قابل قبول ہوگا، اگرچہ اس کی اہلیت ادا ناقصہ ہے، ہم اس کانٹریکٹ کو کنسیڈر کریں گے۔ کیوں؟ وہ کہتے ہیں اس کے پیچھے ایک حکمت ہے، اور حکمت کیا ہے؟ حکمت یہ ہے کہ بچے کو اہلیت ادا ناقصہ رکھی کیوں گئی؟ کاملہ بھی تو کر سکتے تھے جس طرح اہلیت الوجوب کاملہ ہے، وہ کہتے ہیں ناقصہ اس وجہ سے رکھی تھی کہ وہ چھوٹا بچہ ہے، ابھی اتنی سمجھ بوجھ نہیں ہے کہ وہ اپنی دولت کو کے بارے میں کوئی ایسے فیصلے نہ لے بیٹھے کہ جس سے اس کی دولت کم ہو جائے، نقصان ہو جائے، تو اس نقصان سے بچانے کے لیے اس کی اہلیت ادا کو ناقصہ کیا گیا۔ لیکن اگر وہی بچہ کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے اس کی دولت میں اضافہ ہوتا ہے، پھر تو ہم اس کو اجازت دے دیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھئی شریعت بھی تو یہی چاہتی ہے اس بچے کی دولت میں یا اضافہ ہو یا اس کی دولت کم نہ ہو، تو بچہ چونکہ ایسے کام کر رہا ہے جس سے اس کی دولت میں اضافہ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے شریعت کا مقصد پورا ہو رہا ہے۔ اس وجہ سے اگرچہ اس کی اہلیت ادا ناقصہ ہوگی لیکن اس ٹرانزیکشن کو قبول کر لیں گے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ کوئی آدمی باہر خیرات بانٹ رہا ہے، صدقہ بانٹ رہا ہے، اور صدقے میں 20,000 دے رہا ہے، تو وہ بچہ جا کر 20,000 روپے لے آیا، تو آیا یہ 20,000 روپے وہ لینے کے اہل ہے یا نہیں ہے؟ تو حنفی کہتے ہیں کہ وہ اہل ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جناب 100% وہ ٹرانزیکشن اس کی جائیداد میں اضافہ کر رہی ہے، اس کی دولت میں۔ پیورلی ہارمفل ٹرانزیکشن، اچھا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بچہ ایسا سودا کر رہا ہے، ایسا کام کر رہا ہے جو اس کی دولت کے لیے 100% نقصان ہو، تو کہتے ہیں کہ پھر اگر بچہ ایسا کام کرے گا تو پھر جیسے خریداری یا گھر کا بیچنا، جی میں اپنا گھر بیچا ہے، چھوٹا بچہ تھا 6 سال کا، میں اپنا گھر بیچایا، تو بندے نے پیسے پکڑا دیے اور گھر بیچ دیے، چھوٹا بچہ تھا اس کو دھوکہ دیا، تو بچہ بھی گھر بیچایا، تو عدالت کہے گی کہ بچہ نے اگرچہ گھر بیچا ہے لیکن لا یہ کہے گا کہ اس بچے کا بیچنا اہمیت ہی نہیں رکھتا، لہٰذا یہ گھر اس بچے کا اپنا رہے گا، اور خریدار کو کہا جائے گا کہ بھی اپنے پیسے واپس لو، یہ سودا نہیں ہو سکتا، چونکہ بچہ جو ہے وہ ابھی اس اہل ہی نہیں ہے کہ وہ یہ فیصلہ لے، اس کی اہلیت ادا ناقصہ ہے۔ ٹرانزیکشن equally likely to result in profit and loss، یعنی نفع بھی ہو سکتا ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے، 50-50 سچویشن ہے، تو اس صورت میں کہا گیا کہ اس کے کیئر ٹیکر سے پوچھا جائے گا، اگر کیئر ٹیکر اجازت دے دے تو ہم کہیں گے کہ ویلڈ ہے، اگر کیئر ٹیکر اجازت نہ دے تو ہم کہیں گے کہ انویلڈ ہے۔ مثال کے طور پر بچہ اپنی کوئی چیز بیچ آیا، اب بیچنے کے اندر چونکہ نفع بھی ہو سکتا ہے، نقصان بھی ہو سکتا ہے، اس بارے میں کہتے ہیں کہ بھی ہم پوچھیں گے کیئر ٹیکر سے، ہاں بھائی بتاؤ
بچہ چیز بیچ آیا، کیا تم کانٹریکٹ کو ویلڈ کرتے ہو؟ اگر تو وہ اجازت دے دیتا ہے تو کانٹریکٹ ویلڈ، اگر وہ اجازت نہیں دیتا تو کانٹریکٹ انویلڈ۔ تو یہ حنفی کہتے ہیں کہ بھئی یہاں یہ بہت اہم چیز ہے کہ حنفی ان سبھی ممیز کی جو ٹرانزیکشنز ہیں فائنینشیل، ان کو 3 کیٹیگریز میں یوں تقسیم کرتے ہیں۔